खतरा? हमारी तो पूरी चांद रात ही खतरों में गुजरी है। तुम लोगों को इसकी सजा तो मिलेगी और जरूर मिलेगी। अचानक इरफान की आंखों के सामने अंधेरा छा गया और वो एक पिलर से टकराकर मुंह के बल जा गिरा। वेलकम टू बाबर हाउस। Presented by Luna Creative Production. Powered by Unique Creators. Creation is the passion. Presenting 3D audio experience. Please use any special audio device for immersive listening experience. Welcome to Babar House. Welcome to Babar House. Welcome to Babar House. Welcome to Babar House. एक कैफेटेरिया का मंजर दिखाई दे रहा है। इस कैफेटेरिया में एक मेज के गिर्द लगी 3 कुर्सियों पर 3 दोस्त मेहरान, इमरान और इरफान बैठे बातचीत कर रहे हैं। बात करते करते अचानक मेहरान के चेहरे पर उदासी दिखाई देने लगती है। वो अपने दोस्तों से कहता है, यार कल ईद है, बाबर की बहुत याद आ रही है। इस खुशी के मौके पर अगर वो भी हमारे साथ होता तो कितना अच्छा होता। हाँ यार, उसके वो चुटकुले, उसकी वो शरारतें, सब कुछ बहुत याद आता है यार। ख़ास करके वो जो सराइकी बोलता वो कभी कभी था, लेकिन मैं उसे बहुत मिस करता हूँ यार मुझे चंद दिन पहले ही उसकी खबर मिली थी। क्या खबर मिली थी? 3 साल हो गए हैं उसे यहाँ से गए हुए। पता नहीं अब तक वो जिंदा भी होगा या नहीं। यार मेहरान, ऐसी तो बातें ना करो यार। अल्लाह ताला उसे हमेशा जिंदा सलामत रखे। इरफान तू बता यार, क्या खबर मिली थी? ये तो हमें इधर उधर की हाँकता रहता है। सुना था शहर के करीब जो कच्ची बस्ती है ना, बाबर को वहीं देखा गया है। यार जब इतना पता चल ही चुका है तो क्यों ना हम बाबर की तलाश में निकलें। सुबह ईद है, क्या पता कुदरत हमें इस त्यौहार के मौके पे हमें हमारे बिछड़े हुए दोस्त से मिला दे। आइडिया तो अच्छा है। बस तो फिर तय रहा, हम आज शाम की ट्रेन से ही मतलूबा इलाके की तरफ बाबर की तलाश में निकलेंगे। इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। यारों की यारियां मस्तियां सारियां, देखो तो हो रही है ईद की तैयारियां। एडवेंचर ऐसा हो जाए सबको डोप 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 डोप। 1 2 3 4 Welcome to Babar House. Welcome to Babar House. Welcome to Babar House. Oh, oh, oh. रात का तीसरा पहर है। तीनों दोस्त ट्रेन में सवार होकर अपनी मतलूबा मंजिल की तरफ अपने दोस्त बाबर की तलाश में जा रहे हैं। उसी वक्त ट्रेन का एक डिब्बा ट्रेन से अलग हो जाता है। इस अचानक हादसे से हर कोई बौखला जाता है। चारों तरफ खौफनाक आग भड़क उठती है। चारों तरफ भगदड़ और चीखों पुकार मच जाती है। लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर से उधर और उधर से इधर भागने लगते हैं। मेहरान, इमरान और इरफान भी बहुत मुश्किल से अपनी जान बचाने के लिए इस मजमे को चीरते हुए ट्रेन से बाहर निकलकर एक तरफ भागने लगते हैं। बहुत दूर जाने के बाद अचानक मेहरान रुककर कहता है, यार ये हम कहाँ आ गए? वो तीनों आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखते हैं। चारों तरफ घनघोर और तारीक जंगल के सिवा कुछ न था। जंगली जानवरों की आवाज़ें माहौल को मजीद वहशतनाक बना रही थी। लगता है हम रास्ता भूल चुके हैं। जान बचाने के चक्कर में हम रास्ता याद नहीं रख सके। अब क्या होगा?
उसी वक्त उन्हें करीबी झाड़ियों में सरसराहट महसूस हुई। वो तीनों मुतवज्जा हुए। अचानक झाड़ियों में से एक खूंखार चीता निकलकर उनके सामने आ गया। इमरान चीखते हुए बोला, जितनी तेज भाग सकते हो भागो। वो तीनों पूरी ताकत से एक तरफ भाग रहे थे। अचानक बहुत दूर जाने के बाद वो ठिठक गए। उनके मुंह से खुशी और ताज्जुब से बैक वक्त निकला। अरे एक बहुत ही आलीशान खूबसूरत महलनुमा घर उनके सामने मौजूद था। इस वीराने में ऐसी खूबसूरत इमारत को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई खुशशक्ल भूत सर उठाए खड़ा मुस्कुरा रहा हो। माशाल्लाह, कितना खूबसूरत घर है। लेकिन इस जंगल में ये इमारत आई कहाँ से? जहाँ से भी आई हो, हमारी तो रात गुजारने का बंदोबस्त हो गया ना। क्या मतलब, तुम यहाँ पे रात गुजारने का सोच रहे हो? पता नहीं ये घर किसका है। अगर हम किसी मुश्किल में फंस गए तो? ये लो, ये अभी से मरने लगा है। वैसे इमरान, इरफान कह तो ठीक रहा है, हमें सोच समझ के अंदर जाना चाहिए। यहाँ कोई खतरा भी हो सकता है। खतरा? भाई, हमारी तो पूरी चांद रात ही खतरों में गुजरी है। पहले वो ट्रेन का हादसा, फिर चीते का पीछे पड़ जाना, और अभी ये खतरनाक जानवरों से भरा हुआ जंगल हमें निगल जाने का मंजर पेश कर रहा है। अगर हमने कहीं पे पनाह ना ली तो ये दरिंदे जानवर हमें सुबह नाश्ते में खा रहे होंगे। इमरान आगे बढ़कर दरवाजे पर दस्तक देता है। कोई है? कोई है क्या? हेलो? 2-3 मरतबा दस्तक देने पर भी जब दरवाज़ा न खुला तो इमरान ने दरवाजे को जोर से धक्का दिया। दरवाज़ा एक खौफनाक चीखनुमा चिरचिराहट के साथ खुला। इमरान एक लम्हे तक तो उस चिरचिराहट की आवाज़ सुनकर साकित खड़ा रहा, लेकिन फिर सर झटक कर आगे बढ़ गया। इमरान, वापस आ जाओ। इमरान, वापस आ जाओ। तभी उन्हें अपने पीछे से रीछ के गुर्राने की आवाज़ सुनाई दी। वो दोनों जल्दी से पीछे मुड़कर देखते हैं और फिर भागकर इमरान के पीछे घर में दाखिल होकर तेज़ी से गेट बंद कर देते हैं। वो तीनों घर के अंदर पहुंचते हैं। गैराज अबूर करके जैसे ही वो अंदरूनी इमारत का दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखते हैं, एक भारी और करख्त आवाज़ उनकी समातों से टकराती है। तुम तीनों मेरे घर में क्या करने आए हो? वो आवाज़ घर में चारों तरफ गूंज रही थी, जिसकी वजह से उसकी सिमत का तयन नहीं किया जा सकता था। तुम्हारा घर? हाँ, होगा तुम्हारा घर। वैसे तुम हो कौन और कहाँ हो तुम? तुम लोग मेरी बात छोड़ो, अपनी बात करो और बताओ कि तुम लोग कौन हो और किस मकसद से यहाँ आए हो। हम मुसाफिर हैं। हमारी ट्रेन को हादसा पेश आ गया था। अपनी जान बचाने के लिए हम वहाँ से निकलकर इस जंगल में आए और रास्ता भटक गए। क्या हम यहाँ रात गुजार सकते हैं? वो हादसा तो मैंने भी देखा है। तो फिर तुम हमसे क्यों तफ्तीश कर रहे हो? क्या पूछताछ हो रही है हमसे? ये घर मेरा है और यहाँ पे आने वाले हर शख्स के बारे में जानना मेरा हक है और फर्ज है। मैं चाहूँ तो तुम्हें यहाँ रहने दूँ, ना चाहूँ तो ना रहने दूँ। अचानक इमरान को एक नीली रोशनी दिखाई देती है और इमरान किसी मकनातीस की तरह उसकी तरफ खींचा चला जाता है। इमरान, किधर जा रहे हो तुम? इमरान, इमरान रुक जा यार। उन दोनों का इतना कहना था कि अचानक इमरान के कदमों ने ज़मीन छोड़ दी। वो 2-3 लम्हों तक तो हवा में मुअल्लक रहा और फिर अचानक गायब हो गया। इमरान, इमरान, इमरान कहाँ हो तुम? वो दोनों इमरान को इधर उधर तलाश करने लगते हैं। इमरान कहाँ गया? और तुम कौन हो? और वो नीली रोशनी कैसी थी? इरफान, देखा तुमने? मैंने कहा था ना कि मैं जिसे चाहूं यहाँ रहने दूं और जिसे चाहूं यहाँ से भेज दूं। तुम मेरा नाम भी जानते हो? तुम सामने क्यों नहीं आते? क्या तुम हमें जानते हो? मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ, मगर
اتنا سمجھ لو کہ اب میں تمہیں جان چکا ہوں. Welcome to Barber House. Welcome to Barber House. Welcome to Barber House. Oh, oh, oh. عرفان ادھر آؤ. میں نے ابھی عمران کو یہاں دیکھا ہے. جلدی آؤ. عرفان مہران کی آواز کی طرف بھاگتا ہے. اچانک عرفان کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور وہ ایک پلر سے ٹکرا کر منہ کے بل جا گرا. مہران کہاں ہو تم؟ میں یہاں ہوں. میں نے عمران کو یہیں دیکھا تھا. عمران میں یہاں ہوں، اس طرف. پیلی روشنی کو دیکھتے ہی نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا. میں خود بخود اس کی طرف کھینچا چلا گیا. تم دونوں ادھر آؤ. وہ دونوں عمران کی آواز کی پیروی کرتے ہوئے ایک عجیب و غریب کمرے میں پہنچتے ہیں جہاں عجیب و غریب قسم کے چراغ جل رہے تھے. ان چراغوں کی روشنی میں اس کمرے میں دن کا سا سما معلوم ہو رہا تھا. عرفان آگے بڑھ کر ایک چراغ کو الٹ دیتا ہے لیکن اگلا ہی لمحہ ان دونوں کے لیے خوف اور دہشت کا باعث تھا کیونکہ چراغ میں سے تیل کی بجائے خون نکل رہا تھا. عرفان چیختا ہوا کمرے سے باہر بھاگا. مہران بھی اس کے پیچھے کمرے سے باہر نکل آیا. تبھی وہ اجنبی آواز ان دونوں کے کانوں میں پڑی. رک جاؤ ذرا یہاں پر. تم لوگوں نے میرا چراغ بجھا کر اچھا نہیں کیا. تم لوگوں کو اس کی سزا تو ملے گی اور ضرور ملے گی. ابھی وہ دونوں سوچ ہی رہے تھے کہ کیا کریں کہ تبھی عمران کہیں سے بے ہوشی کی حالت میں آ کر ان کے سامنے فرش پر گر جاتا ہے. عمران اٹھ یار، آنکھیں کھول. ابھی وہ دونوں عمران کو ہوش میں لانے کی کوشش ہی کر رہے تھے کہ چھت سے ایک تیز پانی کی پھوار نکل کر عمران کے چہرے پر پڑی اور عمران نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھول دیں. کیا ہوا؟ یہ میں کہاں ہوں؟ کہاں ہوں میں؟ اور تم لوگ میرے گرد کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ بکواس بن کر. ہم اسی گھر میں ہیں جہاں تو ہمیں لایا تھا اور اب ہم مصیبت میں پھنس گئے ہیں. نہیں مہران، اس میں ہم میں سے کسی کی بھی غلطی نہیں ہے. ہم تو ان درندوں سے بچنے کی خاطر یہاں آئے تھے. ہمیں کیا پتا تھا کہ یہ گھر ہم پہ مصیبت لائے گا. اب صبح کا اجالا نمودار ہو چکا تھا. ابھی وہ تینوں باتیں ہی کر رہے تھے کہ اسی وقت ایک کمرے سے کوئی چنگھاڑتا ہوا نکلا اور تیزی سے باہر کی طرف بھاگ گیا. یار میں نے اس کو کہیں دیکھا ہے. اس کی چال ڈھال اور انداز کچھ جانا پہچانا سا لگتا ہے. باقی دونوں بھی حیرت سے اس اجنبی کو دیکھ رہے تھے. اب صبح ہو چکی ہے. میرا خیال ہے کہ اب ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے. ہم بابر کو ڈھونڈنے نکلے تھے. آج عید کا دن ہے. ہماری عید بھی برباد ہو گئی صرف تمہاری وجہ سے. عمران حوصلہ رکھ میرے بھائی، اللہ خیر کرے گا. دوپہر ہو چکی تھی. وہ تینوں بھوک سے نڈھال بے چینی سے ادھر ادھر ٹہل رہے تھے. تبھی انہیں اپنے پیچھے سے ایک آواز سنائی دی. عرفان، عمران، مہران، ادھر آؤ، ادھر. بابر تم؟ بابر، تم اس جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ یار بابر، مجھے تو خبر ملی تھی کہ تم شہر کے قریب رہتے ہو. ارے صبر صبر، پہلے چل کے تم لوگ کچھ کھا لو، پھر تمہیں سب بتاتا ہوں. وہ تینوں حیرت اور بے چینی کے امتزاجی تاثرات سے بابر کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ ڈائننگ روم میں آ جاتے ہیں. بابر ان کے سامنے کھانا رکھتا ہے اور وہ تینوں خاموشی سے کھانا کھانے میں مشغول ہو جاتے ہیں. آخر عمران سے صبر نہ ہوا اور پوچھ ہی بیٹھا. کیا بابر، اب بتا بھی دے بھائی، بہت پریشان کیا تیرے اس گھر نے.
کیا بتاؤں دوستو، میں تو اس جنگل میں ایڈونچر کے لیے آیا تھا۔ میرے ساتھ میرے 2 دوست وسیم اور جہانگیر بھی تھے۔ وہ لوگ تو اس گھر میں داخل نہیں ہوئے تھے۔ مجھ پر جبکہ نئی نئی جگہوں کو ایکسپلور کرنے کا بہت سوار تھا تو میں اس گھر میں داخل ہو گیا۔ عرفان، تم نے صحیح کہا تھا، میرا گھر تو آج بھی وہیں ہے جہاں آج سے 2 سال پہلے میں رہتا تھا۔ کیا تم 2 سال سے یہاں رہ رہے ہو؟ بھائی تم اس ویرانے میں رہ کیسے رہتے؟ او بھائیا دسیندہ تپیاں صبر ہی کر گن تائیوان کی کیڑیاں دکاناں کھولنی ہیں ابالا کہیں زیادہ۔ مہران ہونٹ بھیج کر خاموش ہو گیا۔ بابر نے آگے کہنا شروع کیا۔ میں یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ گھر ایک جادوگر کا ہے، اور اس جادوگر کو مجھ جیسے ہی ایک نوجوان کی تلاش تھی، کیونکہ وہ کوئی جادوئی تجربہ کر کے شیطانی طاقت کو حاصل کرنا چاہتا تھا۔ بس میں اس منحوس جادوگر کے ہتھے چڑھ گیا، اور پھر جب میں نے یہاں سے بھاگنے کی کوشش کی تو اس نے مجھے یہاں قید کر دیا۔ اسی دن سے میں اس گھر میں قید تھا۔ کل رات کو جس چراغ کو عرفان نے بجھایا تھا نا، اس چراغ میں موجود وہ خون اسی جادوگر کا تھا جس کی وجہ سے میں قید تھا۔ جب تم لوگ اس گھر میں داخل ہوئے تھے میں تمہیں اسی وقت ہی پہچان گیا تھا، اور یہ بھی جانتا تھا کہ تم لوگ میری ہی تلاش میں سرگرداں ہو، مگر میں مجبور تھا۔ قید میں ہونے کی وجہ سے میں خود کو تم پر ظاہر نہیں کر سکتا تھا، اور پھر جیسے ہی وہ خون زائل ہوا میں آزاد ہو گیا۔ ہاں دوستو، میں آزاد ہو گیا۔ اب آپ لوگ جلدی جلدی کھانا کھاؤ اور یہاں سے نکل چلیں۔ کہیں اگر اس جادوگر کو میری آزادی کی خبر ہو گئی تو وہ کسی عفریت کی طرح یہاں ٹوٹ پڑے گا اور ہم سب لوگ مارے جائیں گے۔ اور ہاں، ایک بات اور، مجھے معاف کرنا یارو، میں نے تمہیں بہت پریشان کیا ہے۔ ہمارے اترے ہوئے چہرے تجھے نظر نہیں آ رہے؟ معافی تو ایسے مانگ رہا ہے جیسے تُو نے کچھ کیا ہی نہ ہو۔ بڑا معصوم بنتا ہے۔ تجھے نہیں پتا تیرے دوستوں نے تجھے کتنا یاد کیا ہے؟ ہاں میں جانتا ہوں کہ تم لوگوں نے مجھے کتنا یاد کیا ہے۔ بس بس بھائی، رہنے دے، تو جانتا ہوتا تو ایسے ذلیل کرتا ہمیں۔ او مکالے دی ہٹی، میں تو کتا ذلیل کی تمہیں، میں تو کو احساس نہیں ہونا چاہتا ہم جو میں بابا رہا۔ اچھا ہن تو ساڈے نال بھی سرائی کی بولے گا؟ ہماری بات سن، گھر چل، تیرے گھر والے بھی تجھے بہت یاد کرتے ہیں۔ ہاں بھائی چلو یہاں سے، اگر وہ منحوس جادوگر آ گیا تو ہم پھر سے مارے جائیں گے۔ تو کبھی کوئی اچھی بات نہیں کر سکتا؟ تیری یہ بات سن کے نا یہ کھانا بھی مجھے زہر لگنے لگا ہے۔ دفعہ ہو جاؤ، میں نے کھانا نہیں کھانا۔ آپ اگر کھانا نہیں کھانا تو یہاں سے فوراً سے پہلے نکلو تاکہ ہماری عید تو اچھی گزرے ظالموں۔ ہاں چلو آ جاؤ۔ وہ سب کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ تینوں دوست بنگلے سے باہر نکلتے ہیں۔ یار ہمیں تو راستہ ہی یاد نہیں، ہم اس جنگل سے باہر کیسے نکلیں گے؟ میں رسی نہ تو رستہ، آؤ میرے نال۔ دسو۔ بابر عمران کو ہلکا سا دھکا دیتا ہے۔ ابے آگے بڑھے گا تو بتاؤں گا نا۔ احمقوں کی طرح ادھر ادھر تو ایسے دیکھ رہا ہے جیسے ابھی درختوں کے پیچھے سے تیری محبوبہ نکل کے تجھے عید کا تحفہ دے کر بولے گی، عمران عید مبارک۔ چل آ جا۔ عمران بابر کو گھور کر دیکھتا ہے۔ باقی دونوں کے لبوں پر بھی مسکراہٹ تھی۔ اسی طرح نوک جھوک کرتے تقریباً 15 منٹ کا پرپیچ راستہ طے کر کے وہ آبادی کے نزدیک پہنچے۔ آبادی میں جا کر دیکھا تو عید کا میلہ لگا ہوا تھا۔ وہ تینوں بھی اس میلے میں شریک ہوئے۔ یار بابر، میں نے نا اس بنگلے میں لکھی ہوئی ایک تحریر پڑھی تھی۔ وہ کیا؟ یار میں نے پڑھا تھا، ویلکم ٹو بابر ہاؤس۔ ابے ذلیل انسان پہلے نہیں بتا سکتا تھا؟ کم از کم ہمیں اتنا اطمینان تو ہوتا نا کہ جو کچھ بھی ہو جائے ہم مریں گے نہیں۔ جب اس نے مجھے ہوا میں اچھالا تھا نا، میرا تو کلیجہ حلق میں آ گیا تھا۔ ذلیل انسان۔ اوئے، اپنے لانتی بتوں پہ یہ جو معصومیت کا نقاب چڑھا رکھا ہے نا، اب اس کو اتار کے پھینک دو، کیونکہ ویسے بھی ہماری عید برباد ہونے کو ہے۔ ابے تجھے عید کی نماز رہ جانے کا کوئی غم نہیں ہے، دکھ ہے تو عید کا دن گزر جانے کا۔ بھائی تو نہیں سدھرے گا۔ اب اس کو بھی دیکھو، سو چوہے کھا کے بلی ایج پہ چلی ہے۔ بھائی
तो तू कौन सा पहले हाजी नमाजी था? भाई अब जो कर सकते हो वो तो करो। एक दूसरे को ईद मुबारक तो बोल ही सकते हैं ना हम। लो भाई फिर ईद मुबारक। Welcome to Babel House. Welcome to Babel House. Welcome to Babel House. Welcome to Babel House. This drama is written and directed by Shoaib Hasmukh, assistant writer and director Muhammad Asad, under the supervision of Samiullah, narrated by Muhammad Subhan, mixed and mastered by Muhammad Asad and H.A. Faizi, video edited by Ruhail Awasi. Reveal cast till then now. मैं हूँ मोहम्मद असद और मैंने इस ड्रामा में मेहरान का किरदार अदा किया है। मेरा नाम है मोहम्मद अमार अवैसी और मैंने इस ड्रामा में इमरान का किरदार अदा किया है। मेरा नाम है समीउल्लाह और मैंने इस ड्रामे में इरफान का कैरेक्टर प्ले किया है। मैं हूँ शुएब हसमुख और मैंने इस ड्रामे में बाबर का किरदार अदा किया है। Thanks for listening.